بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بہت زبردست خوشخبری ہے، سعودی عرب کے بادشاہ کا حکم آ گیا ہے، جن لوگوں کے بھی ویزے ایکسپائر ہو گئے تھے، ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیں، فلائٹس کے بارے میں بھی آپ کو اچھی خبریں سنائیں گے۔ دبئی سعودی عرب کے بادشاہ نے اعلان کر دیا کہ جن لوگوں جو ملک اپنے اپنے واپس گئے ہوئے تھے، فلائٹس کی وجہ سے ان کے ویزے ایکسپائر ہو گئے یا انہوں نے نئے ویزے نکلوائے تھے، ویزے ایکسپائر ہو گئے، ان کے ویزے ایکسٹینڈ کر دیے گئے ہیں، اور ایکسٹینڈ بھی زبردست کیے ہیں، اور ایکسٹینڈ کیے ہیں انہوں نے 31 اگست تک۔ اب 31 اگست تک جن کے ویزے ایکسپائر ہو گئے تھے، ان کے 31 اگست تک ویزے ایکسٹینڈ کر دیے، تو بڑی زبردست اپ ڈیٹ تھی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں، آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جو سعودی عرب نے آپ کا فائدہ کیا، اسی طرح جو دبئی والے ہیں وہ بھی فلائٹیں اوپن ہوں گی، تو جن لوگوں کے ویزے ایکسپائر ہو گئے، 2020 میں بھی ایسے ہوا تھا، لاسٹ میں جا کے انہوں نے بتایا تھا کہ بھائی جن کے ویزے ایکسپائر ہو گئے ان کے ویزے ایکسٹینڈ کر دیے گئے ہیں، تو اس طرح ہی آپ کا بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی، دبئی والے پریشان نہ ہو۔ اور انڈیا جو ایئر لائن ہے، انہوں نے انڈیا کی تمام لوکل جو سٹیز ہیں اس میں ٹریول کرنے والوں کو لیے پی سی آر کا ٹیسٹ جو لازمی تھا وہ ختم کر دیا گیا، اب بغیر پی سی آر کے ٹیسٹ کے آپ لوگ ٹریول کر سکیں گے۔ اور اتحاد ایئر لائن اور ایمریٹس ایئر لائن کو دنیا کا بہترین ایئر لائن کا اوارڈ آج مل چکا ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں، 25 جولائی کو فلائٹیں بھی اوپن ہونے جا رہی ہیں انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے ہیں، یو اے ای میں جاب نکلی ہیں ہزاروں، ایپل کمپنی نے جو ہے وہ جابیں نکالی، ان کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ لوگ جاب میں جا کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور ابو دھابی کو میں نے رات 12 سے لے کے صبح 5 تک لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا، رات 12 سے لے کے صبح 5 بجے تک۔ تو یہ اپ ڈیٹس تھیں، میں نے کہا آپ سے شیئر کر، تو اپنا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے ہیں۔ السلام علیکم۔